الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن اما بعد. ناظرین کرام آج کی اس نشست میں انشاءاللہ سبحانہ و تعالی ہم نماز زوال کے بارے میں بات کریں گے نفل نمازوں میں سے ایک نماز نماز زوال کے نام سے جانی جاتی ہے عام طور سے لوگ اس نماز کے بارے میں نہیں جانتے اور اس نماز کی اہمیت سے بھی لوگ عام طور سے واقف نہیں ہیں تو آئیے ہم آج ان شاء اللہ اس نماز کی اہمیت اور اس نماز کے بارے میں کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں نماز زوال سورج کے زائل ہو جانے کے بعد پڑھی جاتی ہے علماء نے سراحت کی ہے اور احادیث میں اس کی سراحت آئی ہے کہ سورج کے زوال کے فوراً بعد ظہر کی نماز سے پہلے چار رکعتیں ادا کی جائیں اس کے فضائل پر بات کرنے سے پہلے ہم امام ابن القیم رحمہ اللہ کے ایک مشہور اقتباس کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتے ہیں امام ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنے اس اقتباس کے اندر واضح طور سے بتایا ہے کہ اس نماز کی کیا اہمیت ہے اور یہ کون سی نماز ہے امام ابن القیم رحمہ اللہ اپنی کتاب زاد الماعاد کے اندر ارشاد فرماتے ہیں انہاد لم تكن سنه الظهر بل هي صلاه مستقله كان يصليها بعد الزوال كما ذكره الامام احمد عن عبد الله بن السائب رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي اربعا بعد ان تزول الشمس وقال انها ساعه تفتح فيها ابواب السماء فاحب ان يصعد لي فيها عمل صالح وفي السنن ايضا عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم كان اذا لم يصلي اربعا قبل الظهر صلاهن بعدها، وقال ابن ماجه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا فاتته الاربع قبل الظهر صلاها بعد الركعتين بعد الظهر، وفي الترمذي عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال: کیا رسول رسلّہ صلی اللہ علیہ وسلم يصلي اور قبل الظهر وبعدها ركعتين امام القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ چار رکعتیں ظہر کی سنت نہیں بلکہ مستقل نماز ہیں جسے رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم زوال آفتاب کے فوراً بعد سورج کے زوال کے فوراً بعد ظہر سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے تھے جیسا کہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی مشہور کتاب مسند کے اندر ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوال آفتاب کے بعد چار رکعتیں ادا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسا وقت ہے کہ جس وقت آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور مجھے پسند ہے اور مجھے یہ بات محبوب ہے کہ میرے اعمال ایسے ہی وقت میں اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں اسی طرح سے سنن ابن ماجہ کے اندر بھی الفاظ ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب ظہر سے پہلے کی چار رکعتیں چھوٹ جاتی تھیں تو انہیں ظہر کی دو رکعتوں کے بعد ادا کرتے تھے اسی طرح سے سنن ترمیزی کی ایک روایت میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے وارد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر یہ چار رکعتیں ظہر سے قبل نہ پڑھ پاتے تو ظہر کے بعد پڑھ لیتے تو امام القیم رحمہ اللہ نے مزید کچھ باتیں اور تفصیل سے بیان کی ہیں بہرحال ان باتوں کا ماحصل حصل یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوال کے فوراً بعد اور ظہر کی نماز سے پہلے جو چار رکعتیں ادا کرتے تھے یہ چار رکعتیں سنت کے طور پہ نہیں ہوتی تھیں بلکہ یہ زوال آفتاب کی ایک نفل نماز ہے اور اس کی شریعت میں خاص طور سے بڑی اہمیت وارد ہے تو یہ مستقل نماز ہے اس کا ظہر کی چار رکعت سنتوں سے کوئی تعلق نہیں بلکہ زوال آفتاب کے زائل ہو جانے کے بعد سورج کے زائل ہو جانے کے بعد یہ چار رکعتیں پڑھی جائیں گی اب آگے ہم چاہتے ہیں کہ ان چار رکعتوں کی کیا فضیلت ہے ان چار رکعتوں کی شریعت میں کیا اہمیت ہے اس کو ہم جاننے کی کوشش کریں تاکہ ہم یہ دیکھیں کہ ان فضیلتوں کو ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں اور ان فضائل کو اپنی زندگی میں کیسے نافذ کر سکتے ہیں اور ہم آس پاس کے لوگوں کو کیسے اس فضیلت سے ہم کنار کر سکتے ہیں تو اس سلسلے میں کچھ احادیث جن کی طرف اشارہ امام القیم رحم اللہ نے اپنے اقتباس میں کیا ہے ان احادیث کو اب ہم ذرا تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں پہلی حدیث حضرت ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے یہ حدیث ابو داؤود کتاب الصلاط ماجہ کتاب و اقامت الصلاط و سنتفیہ میں موجود ہے اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے چنانچہ حضرت ابو ایوب الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اربع قبل الظہری لیس فیہن تسلیم تفتح لہن ابواب السماء یعنی چار رکعتیں ظہر سے پہلے ادا کی جائیں گی جس میں کوئی سلام نہیں پھیرا جائے گا یعنی چار رکعتوں کو ایک سلام کے ذریعے سے ادا کیا جائے گا دو دو رکعتیں کر کے نہیں پڑھی جائیں گی تفتح لہن ابواب السماء یہ اگر کوئی شخص چار رکعت پڑھتا ہے تو اس وقت آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اس حدیث سے جہاں ہمیں ایک طرف یہ بات پتہ چلتی ہے کہ نماز زوال یہ چار رکعتیں ہیں چار رکعتیں نماز زوال کے طور پہ سنت سے پہلے ہم یہ ادا کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بات پتا چلی کہ ان چار رکعتوں کو ایک سلام سے ہم پڑھیں گے یعنی دو دو رکعت کرنے کے بجائے ہم چار رکعتوں کو ایک ساتھ پڑھیں گے یہی نماز زوال ہیں علامہ شمس اللہ القیمہ آبادی اپنے وقت کے بہت عظیم محدث تھے انہوں نے اپنی مشہور کتاب جو سنن نبی بداؤت کی مشہور شرح دنیا بھر کے اندر معروف ہے اون المعبود اس کے اندر لکھتے ہیں اس حدیث کا تعلق نماز زوال سے ہے اور نماز زوال کا وقت یا تو یہ کہ ظہر سے پہلے یا تو یہ کہ ظہر کی نماز سے پہلے یعنی دونوں باتوں کا احتمال اس میں موجود ہے تو دونوں باتوں پر کسی میں سے ایک پر عمل کیا جا سکتا ہے چاہیں تو ظہر کی نماز سے پہلے اس سنت کو ادا کریں چاہے تو ظہر کے وقت شروع ہوتے ہی آپ یہ سنت ادا کریں تو دونوں صورتیں اس کی موجود ہیں اسی طرح سے اس کی فضیلت کے سلسلے میں ایک اور حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن سائب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وارد ہے یہ حدیث بھی سنن ترمزی کتاب وصلاط میں موجود ہے علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ وقت کے بڑے محدث علامہ احمد شاکر رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے حضرت عبداللہ ابن السائب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارب اربعا قبل ان تزول الشمس قبل الظہر وقال انہا ساعت تفتح فیہا ابواب السماء و احب ایس ادفی علی عمل الصالح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورج کے زوال کے فوراً بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعتیں ادا فرماتے تھے اور وہ ظہر کی نماز سے پہلے ظہر کی نماز سے پہلے بھی اور ظہر کی اذان سے پہلے دونوں مانا ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو ابھی بتایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان نہا تفتح ہے ابواب السماء یہ ایک ایسا وقت ہے جب آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں دعائیں قبول کی جاتی ہیں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے برکتوں کا نزول ہوتا ہے اور میری شدید خواہش ہوتی ہے کہ میرے اعمال ایسے وقت میں جائیں جب کہ اللہ سبحانہ و رحمتوں کا نزول فرماتا ہے برکتوں کا نزول فرماتا ہے یہ حدیث صحیح ہے جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے اس کا حکم بھی بتایا ان دونوں حدیثوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز زوال یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے چار رکتیں ظہر کی نماز سے پہلے یا ظہر کی اذان سے پہلے وقت شروع ہوتے ہی سورج کے زائل ہوتے ہی چار رکتیں ادا کی جائیں گی کیونکہ یہ وقت اللہ کی بارگاہ میں اعمال پیش کیے جانے کا ہے برکتوں کے نزول کا ہے اور یہ وقت خاص طور سے چونکہ لوگ اس وقت میں بہت زیادہ بزنس میں مشروف ہوتے ہیں تجارت میں مصروف ہوتے ہیں زندگی کے روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں لہذا اس خاص وقت کو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کام کے لیے خاص کیا کہ ایسے اوقات کے اندر اگر بندہ میرے سامنے جھکتا ہے مجھ سے مانگتا ہے اور میری عبادت کرتا ہے تو وہ خالص بندہ ہے اور اس کا حق ہے کہ اس کی دعائیں قبول کی جائیں اور اس کو زیادہ سے زیادہ اجرت دیا جائے امام شوقانی رحمہ اللہ نے اپنی مشہور کتاب نیر الاؤتار کے اندر امام عراقی سے نقل کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ چار رکعتیں زوال کے بعد یہ مستحب ہیں ان کو ادا کیا جانا چاہیے تاکہ امت مسلمہ ان کی فضیلت سے فیض یاب ہو سکے خود امام ترمیزی رحمہ اللہ نے ایک باب قائم کیا ہے باب فی الصلاة عند الزوال یعنی زوال کے وقت نماز کی ادائیگی کا بیان جس سے خود اندازہ ہوتا ہے کہ امام ترمیزی خود اس بات کے قائل ہیں کہ جو چار رکعتیں ہیں ان کی مستقل اپنی حیثیت ہے یہ چار رکعتیں ظہر کی سنت سے اس کا کوئی تعلق نہیں لہذا ان چار رکعتوں کو نماز زوال کے نام سے جانا جاتا ہے شیخ الحدیث علامہ عبید اللہ, اللہ رحمانی پوری رحمہ اللہ جو اپنے زمانے کے بہت بڑے محدث تھے انہوں نے اپنی مشہور کتاب مراۃ المفاتح کے اندر اس بات کی سراحت کی ہے کہ اس نماز کو نماز زوال کے نام سے جانا جاتا ہے سنت سنت زوال اس نماز کو نماز زوال کے نام سے جانا جاتا ہے حدیث میں جو لفظ وارد ہے تفتہ ابواب السماء آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے آسمان کے دروازے کھولے جانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قبولیت کے دروازے کھول دیتا ہے برکتوں کے نزول کے دروازے کھول دیتا ہے رحمتوں کے نزول کے دروازے کھول دیتا ہے ظاہر ہے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے بندوں پر خاص رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف اوقات میں مختلف انداز میں بندوں پر رحم کرتے ہوئے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے رحمت کے دروازے کھولے شفقت کے دروازے کھولے برکت کے دروازے کھولے اور قبولیت اعمال کے لیے دروازے کھولے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بندوں پر ایک خاص رحم ہے اور خاص حکمت ہے تو ہمیں اس سنت کا خاص طور سے اہتمام کرنا چاہیے اور اس سنت پر زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے کیونکہ یہ سنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان چار رکعتوں کو پڑھنے پر زور دیا ہے اہل ایمان کے لیے یہ ایک اچھا آفر ہے یہ ایک اچھا موقع ہے اسے غنیمت جاننا چاہیے جب بھی ہم ظہر کے لیے جائیں تو یہ چار رکعتیں ہم پہلے ادا کر لیں اس کے بعد سنت کا اہتمام کریں جو سنن رواتب میں سے چار رکعت یا دو رکعت اس کے بعد پھر ظہر کی نماز ادا کریں تو اس سے انشاءاللہ سبحانہ اللہ ہمارے اعمال جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالی یہ دیکھے گا کہ یہ بندہ اس وقت عبادت کر رہا ہے تو اس کی خاص اہمیت انشاءاللہ وہاں اللہ کی بارگاہ میں بنے گی اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس نماز کی اہمیت کو سمجھنے اور اس نماز کو اپنے سینوں میں بسانے اور اسے اس پر عمل کرنے اور اسے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے نماز زوال کے بعد ہم ایک دوسری نماز کے بارے میں بات کریں گے ایک دوسری نفل نماز جس کو ہم عام طور سے اگنور کرتے ہیں یا ہمارا اسلامی معاشرہ اسے نہیں جانتا جسے ہم عربی میں سنت محجورہ یا سنت متروکا کہہ سکتے ہیں یعنی ایسی سنتیں جن کو چھوڑ دیا گیا ہے جن سے غفلت برتی گئی ہے یا جن کے بارے میں عام طور سے لوگ نہیں جانتے تو آئیے ایک ایسی سنت کے بارے میں بات کرتے ہیں ایک ایسی نفل کے بارے میں بات کرتے ہیں جو عام طور سے معاشرے سے انقا ہے معاشرے سے غائب ہے ہم امت اسلامیہ کے لوگ مسلمان اہل ایمان اہل تقوا اللہ سے قریب رہنے والے لوگ اس سنت پر عمل نہیں کرتے تو جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کون سی سنت ہے یہ سنت ہے گھر سے نکلتے وقت اور گھر واپس آتے وقت دو رکعتوں کا اہتمام اگر کوئی شخص گھر سے کہیں سفر پہ نکلتا ہے تو دو رکعتیں وہ ادا کر لیں اور اگر کوئی شخص سفر سے واپس آتا ہے گھر کی طرف تو اسے چاہیے کہ وہ دو رکعتیں ادا کر لیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور انشاءاللہ اللہ اس سے ہمیں دنیاوی اور اخروی دونوں طرح کے فوائد حاصل ہوں گے اس سنت پر عمل کرنے سے ایک تو یہ ہوگا کہ ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں گے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور اس پر عمل ہونا چاہیے دوسرے اس سے حاصل ہونے والی فضیلت بھی ہمیں انشاءاللہ سبحانہ وتعالی و تعالی مفید ہوگی ہمیں حاصل ہوگی اور انشاءاللہ دنیاوی اور اخروی دونوں اعتبار سے ہمارے لیے مفید ہوگی چنانچہ ہم آپ کے سامنے اس کے سلسلے میں ایک حدیث پیش کرتے ہیں جو اس سنت کے حوالے سے بات کرتی ہے جس سے اندازہ ہوگا کہ اس سنت کی کیا اہمیت ہے اور اس نفل نماز کی کیا اہمیت ہے یہ حدیث حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ حدیثیں روایت کی ہیں مخترین صحابہ میں سے ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ حدیثیں روایت کی ہیں یہ مسند بزار اور مسند دیلمی کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کے بارے میں فرمایا ہاد اسناد الجعید و رجال الصاطن رجال البخاری یعنی اس کی اسناد درست ہے صحیح ہے اور اس کے رجال سقا ہیں معتبر ہیں ان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے اور بخاری کے رجال ہیں اور دیگر محققین نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے اور بہت سے محققین نے اس کے بارے میں اختلاف بھی کیا ہے لیکن انشاءاللہ ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس پر عمل کرنے سے انشاءاللہ وہ ثواب ضرور حاصل ہوگا حضرت ابو عرر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اِذَا خَرَشْتَ من منزل کا فصل رقع مخرج و ایدا دخل فصل تمنزلق فصلر قاتین تم نا مد خلص سو <السوء> حضرت بحر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے گھر سے نکلو کہیں سفر پر جانے کا تمہارا ارادہ ہو کہیں تم جانا چاہتے ہو تو تم دو رکعت نماز ادا کر لیا کرو کیونکہ یہ تمہارے برے خروج سے برے ایگزٹ سے روکیں گی یعنی برے ایگزٹ سے یا برے خروج سے روکنے کا کیا مطلب ہے یعنی آپ کو اگر کسی بھی طرح کا کوئی حادثہ مقدر ہوگا تو انشاءاللہ وہ اللہ کی ذات سے اللہ کی مہربانی سے ٹل جائے گا اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم واپس کہیں لمبے سفر سے آ رہے ہو تو تمہارے لیے مناسب ہے کہ تم دو رکعتیں پڑھ لو کیونکہ یہ برے دخول سے یہ دو رکعتیں تم کو روکیں گی باز رکھیں گی اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ انسان اپنے گھر سے نکلتے وقت اور سفر سے واپسی میں گھر میں داخل ہونے سے پہلے قریبی مسجد میں دو رکعتوں کا اہتمام کر لے تو انشاءاللہ اللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اس کو تحفظ حاصل ہوگا اللہ کی طرف سے اس کے گھر والوں کو پروٹیکشن ملے گا اس کی فیملی کو پروٹیکشن ملے گا تو اس طرح سے کوئی برا حادثہ ہونے سے انسان محفوظ رہے گا یہ اس حدیث کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے اسی طرح سے گھر واپسی میں داخلے کے وقت اندر جاتے وقت کسی بھی طرح کا کوئی حادثہ کسی بھی طرح کا کوئی واقعہ یا کسی بھی طرح کی کوئی مشکل کوئی پریشانی ان تمام چیزوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محفوظ رکھے گا اور یہ دو رکعتیں انشاءاللہ شاء و تعالیٰ ہر طرح کی مشکلات سے محفوظ رکھیں گی ہر طرح کی مصیبتوں سے انشاءاللہ آپ کو یہ دو رکعتیں محفوظ رکھیں گی تو ہمیں اس کا احتمام کرنا چاہیے اس کے اہتمام کی طرف توجہ دینی چاہیے کچھ امہ کرام نے اس حوالے سے اپنی کتابوں کے اندر باپ قائم کیا ہے میں نے گزشتہ اپیسوڈ میں یا گزشتہ کچھ نشستوں میں یہ بتایا ہے کہ کوئی امام یا کوئی محدث جب کوئی باپ قائم کرتا ہے تو دراصل وہ ایک مسئلے کو ثابت کر رہا ہوتا ہے حدیث کی روشنی میں اس نے اس حدیث کو کیسے سمجھا ہے یا اس حدیث سے کیا مسئلہ وہ نکالنا چاہتا ہے اس کے لیے وہ ہیڈنگ قائم کرتا ہے باپ قائم کرتا ہے تو اس سے امام یا مؤلف کے رخ کا پتہ چلتا ہے اس کے موقف کا پتہ چلتا ہے اس کے اسٹینڈ کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کس طرح کا اسٹینڈ لینا چاہتے ہیں اس حدیث کے بارے میں کس طرح کا موقف اختیار کرنا چاہتے ہیں اور کیا کہنا چاہتے ہیں انہوں نے اس حدیث سے کیا سمجھایا چنانچہ امام ابن ابی شیبہ نے اپنی کتاب اپنی مصنف مصنف ابن شیبہ بہت مشہور کتاب ہے انہوں نے اپنی کتاب کے اندر جو باب قائم کیا ہے اررجلید الصفر منکانحب الینسلیہ قبل خروجی یعنی سفر سے نکلنے سے پہلے دو رکعتوں کا بیان یعنی دو رکعتیں ادا کرنی چاہیے اس کے بعد امام صاحب رحمہ اللہ نے تین آثار اور نقل کیے ہیں اور سب کا مفہوم یہی ہے کہ انسان سفر کے لیے نکلنے سے پہلے دو رکعتیں ادا کر لے یہ انشاءاللہ اللہ اس کو ہر طرح کا تحفظ عطا کریں گی ہر طرح کی حفاظت دیں گی ہر طرح کا پروٹیکشن دیں گی یہاں ایک بات کی طرف خاص طور سے اشارہ مقصود ہے ایسا نہیں کہ یہ حدیث علماء نہیں جانتے یا عوام نہیں جانتی جو لوگ پڑھے لکھے ہیں اس حدیث کو اچھی طرح سے جانتے ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں اور علماء بھی اس پر عمل کرتے ہیں ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے اپنے گھروں کے علماء کو دیکھا ہے کہ وہ جب بھی سفر کے لیے نکلتے تو دو رکعتیں پڑھ کر کے نکلتے تھے اسے نماز سفر کے نام سے کہتے تھے اور جب واپس آتے تو اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے کہ وہ قریبی مسجد میں دو رکعت نماز پڑھ کر کے تبھی واپس آتے تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حدیث کوئی ایسی نہیں کہ ہم نہیں جانتے علماء نہیں جانتے لوگ نہیں جانتے بس یہ متروکہ سنتوں میں سے ہے بس معاشرے کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ نوافل یہ سنتیں یہ خاص ہمارے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے معین کی ہیں شریعت اسلامیہ نے معین کی ہیں لہذا ہمارے لیے بہت اچھا آفر ہے بہت اچھا موقع ہے جسے ہمیں گنوانا نہیں چاہیے ہمیں اس کا استعمال کرنا چاہیے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ مولا ہمیں ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان نوافل کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں معزز بن سکیں اور نیکیوں کو حاصل کرنے والے بن جائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں